बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिप्लोमेटिक एंड करंट अफेयर्स विद डॉक्टर मुनव्वर हुसैन, यूट्यूब और फेसबुक के ऊपर। आज 3 मौज़ूआत के ऊपर हम बात करेंगे। पहला मौजू, सॉफ्ट पावर को इस्तेमाल करते हुए अपने तासुर को किस तरह से बेहतर बनाया जा सकता है और उससे आमदनी किस तरह से हो सकती है। उस हवाले से अफ़गानिस्तान क्या कर रहा है, सऊदी अरब क्या कर रहा है, इसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखूँगा। और दूसरा जो अहम मौजू है वो भी बड़ा अहम है, वो है 2 आर्क राइवल या 2 शदीद तरीन मुखालफीन यानी अमरीका और ईरान, उनके दरमियान में खुफिया बातचीत चल रही है। ओमान उसे फैसिलिटेट कर रहा है, उसकी क्या तफसीलात हैं वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। और तीसरा, नेटो की एक्सपेंशन का मामला घाटे में पड़ा हुआ है। स्वीडन ने दरख्वास्त दी हुई थी, उसकी क्या तफसीलात हैं, किन ममालिक ने उसके ऊपर एतराज़ किया हुआ है, वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। लेकिन सबसे पहले सॉफ्ट पावर। इस वक्त जो तालिबान की हुकूमत है, लगता ये है कि उनकी जो पॉलिसीज़ हैं किसी हद तक आपको प्रैग्मेटिक नज़र आती हैं। ये वो जो 2001 में तालिबान की जो हुकूमत थी उससे ये काफ़ी मुख्तलिफ आपको नज़र आते हैं। एक 2001 के वो तालिबान थे जिन्होंने बामियान के स्टेचूज़ को झूठे खुदा करार देकर उस वक्त के उनके सरबरा मुल्ला उमर ने कहा था कि इन्हें तबाह कर दें, और लिहाजा औज़ारों के साथ और बम्बों के साथ रॉकेट्स मारकर उन बामियात के स्टेचूज़ को नुकसान पहुंचाया गया। जबकि पूरी दुनिया और इंक्लूडिंग पाकिस्तान उनको कहते रहे कि ये दुनिया का विरसा है, इसे तबाह और बर्बाद न करें। लेकिन इस दफ़ा तालिबान की हुकूमत ने अपनी माशी हालत को देखते हुए, डॉलर की कमी को देखते हुए ये फ़ैसला किया कि उस पर टूरिज़म को डेवलप करें। लिहाजा अब वो टूरिज़म को बामियान के स्टेचूज़, जो बुद्धा का स्टेचूज़ हैं, तो दुनिया में सबसे ज़्यादा कदावर स्टेचूज़ आपको नज़र आते हैं, उनको टूरिज़म के लिए खोल दिया गया है। और अब तक उनके कहने के मुताबिक तकरीबन 2000 रजिस्टर्ड टूरिस्ट ने वहाँ पे विज़िट पे किया है। तकरीबन $57 पर विज़िटर ने वहाँ पे ख़र्च किया है। बामियान का इलाका जो कि बहुत ही मुफलिस और गरीब इलाका है, और उन्होंने उसके ऊपर टिकट रखी है तकरीबन $4.25 पर विज़िटर की। तो ये वो तालिबान का पॉलिसी है जिससे वो अपने इमेज को भी दुनिया के अंदर, तासुर को भी बेहतर बनाना चाहते हैं और डॉलर भी कमाना चाहते हैं। इसी तरह सऊदी अरब को अगर आप देखें तो अब वो गोल्फ़ की बात कर रहा है, और अमेरिकन गोल्फ़ जो एसोसिएशन है उसके साथ उन्होंने मुआहदा किया हुआ है, जिस पे अमेरिकन कांग्रेस को थोड़े से एतराज़ात भी हैं, जिस पे उनका वो टैक्स उनके ऊपर उन्होंने लागू नहीं किया हुआ था, लेकिन अब गालिबन वो टैक्स लगाने का सोच रहे हैं। इसके साथ वो पाकिस्तान की तरह जो क्रिकेट लीग होती है, इसी तरह से वो अपने यहाँ क्रिकेट लीग भी स्टार्ट करना चाहते हैं, ताकि दुनिया के अंदर सऊदी अरब का तासुर भी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो और आमदनी का ज़रिया भी बने। तो पाकिस्तान इस हवाले से क्या कर रहा है, मेरा ख़्याल है हुकूमत को इस हवाले से सोचना होगा। हमारे यहाँ इस तरह की बहुत सारे टूरिस्ट रिज़ॉर्ट्स भी हैं, और उसके साथ हमारे यहाँ खेल के मैदान भी सज सकते हैं। लिहाजा इससे हमारा तासुर भी दुनिया के अंदर बेहतर होगा और हमारी इकॉनमी को किसी हद तक इस हवाले से मदद मिलेगी। दूसरा जो इम्पॉर्टेंट टॉपिक है नेटो की एक्सपेंशन का। अगेन, नेटो की एक्सपेंशन का जो मामला है वो समझ में नहीं आता। माजी में नेटो का जो बुनियाद रखा गया था 1949 के अंदर, वो फार्मर सोवियत यूनियन के ख़तरे को डील करने के लिए रखा गया था, चूँकि उस वक्त सोवियत यूनियन कन्वेंशनली होल ऑफ़ यूरोप से ज़्यादा पावरफुल था, और उस वक्त स्वीडन को भी ख़तरा था और दूसरे ममालिक को भी ख़तरा था। अब स्वीडन की जो एप्लीकेशन देना है ये समझ से बाहर है। जो न्यू रियलिस्ट हैं, स्ट्रक्चरलिस्ट हैं, जॉन मीरशाइमर, उनका कहना ये है कि स्वीडन को किसी किस्म का ख़तरा नहीं है रूस से। एक तो रूस उतना ताकतवर नहीं है जिस तरह कोल्ड वार के दौरान था, और दूसरा फिर उसकी इस वक्त इंगेजमेंट यूक्रेनियन वॉर के अंदर है, तो लिहाजा उसकी जो जंग की कैपेसिटी है किसी और मुल्क के ऊपर लागू करने की, वो इंतहाई कम हो गई है, कंप्रोमाइज़ हो गई है। लिहाजा स्वीडन को इस तरह का कोई ख़तरा नहीं है। लेकिन स्वीडन का जो दाखिला है उसमें ये मामला नहीं है। उसके अंदर जो असल रुकावट है वो नेटो के सारे मेंबर्स का राज़ी होना है, और इस वक्त हंगरी और तुर्की ने उसके ऊपर एतराज़ात उठाए, उन्हें वीटो कर रहे हैं। इस हवाले से तुर्की का जो मौक़िफ़ है वो ये कि चूँकि कुर्दों की सपोर्ट करता रहा है, जो टर्किश कुर्द हैं जो आज़ादी चाहते हैं, स्वीडन उनको पनाहगाह भी देता रहा है, तो लिहाजा उस हवाले से तुर्की इसकी मुखालफत कर रहा है। इस हवाले से स्वीडन ने एंटी टेरर लॉ पास किया है ताकि टर्की की हुकूमत को राज़ी किया जा सके। और दूसरी तरफ जो हंगेरियन है प्रेसिडेंट, वो चाहते हैं कि स्वीडन उनसे माफ़ी मांगे किसी मामले के ऊपर। उन्होंने हद तक आमेज़ किस्म की स्टेटमेंट दी थी हंगरी के हवाले से, लेकिन अमेरिकन कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी भी इस हवाले से आ गई है। तुर्की को तो एक तरफ उन्होंने कैरेट दिए हैं, लाइक उन्होंने F-16 की ऑफ़र दी है, मॉडर्न किट्स की उन्होंने ऑफ़र दी हुई है,
اور دوسری طرف اسٹک کی پالیسی ان کی ہنگری کی طرف ہے، جہاں پہ تقریباً 730 ملین ڈالرز کی جو آرم سیل ہے اس کو اس کے اوپر سینکشنز لگانے کا سوچا جا رہا ہے، اور ایک سینیٹر، امریکن سینیٹر نے اس حوالے سے ایک قرارداد بھی پیش کی ہے۔ تو کیرٹ اینڈ اسٹک پالیسی جو ہے وہ لاگو کی جا رہی ہے۔ تیسرا جو اہم ڈیولپمنٹ ہے وہ یو ایس ایران ٹاک ہے، اور یہ سب سے زیادہ اہم ڈیولپمنٹ ہے آج کے ویلاگ کے اندر۔ دو شدید ترین مخالفین جن کے درمیان میں آپ کو ایک جنرل کانفلکٹ نظر آتا ہے 1979 ایرانی انقلاب کے بعد، چونکہ ایران امریکن جو ایمبٹ تھا، یا امریکن کی جو ٹوین پولیس مین پالیسی تھی، ٹوین پلر پالیسی تھی مڈل ایسٹ کے حوالے سے، ایرانین ریولوشن کے بعد وہ ختم ہو گئی تھی، اور امریکن اور ویسٹ کے انفلوئنس سے نکل کے ایران نے ایک قسم کا کلچرل ریوالٹ لے کر آئے تھے۔ ڈاکٹر طاہر امین مرحوم کہتے تھے یہ فرسٹ مینیفیسٹیشن تھی کلچرل ثقافتی آزادی کی۔ لہٰذا ایران کی آپ کو اپنی باربیکل نظر آتی ہے، ان کے اپنے ہیروز نظر آتے ہیں، ان کی اپنی ڈرنکس آپ کو نظر آتی ہیں، انہوں نے اپنے کلچر کو پروموٹ کرنا شروع کیا۔ بہرحال ایک جنرل کانفلکٹ آپ کو نظر آتا ہے یو ایس اور ایران کے درمیان میں، حالانکہ چھوٹے چھوٹے اسپیسیفک آپ کو کوآپریشن بھی نظر آتی ہے، جیسے افغانستان کی وار کے اندر آپ کو نظر آئی، عراق کی وار کے اندر آپ کو نظر آئی، ایک انٹرا ایرانین افیئرس کا معاملہ صدر ریگن کے زمانے میں تھا، اسرائیل کے تھرو ویپن ایران کو سیل کیے گئے تھے، وہ کوآپریشن بھی آپ کو نظر آتی ہے، جس کے ذریعے جو پیسہ کمایا وہ لیٹن امریکہ میں جو کمیونسٹ رجیمز تھیں ان کے خلاف استعمال ہوا گوریلا وارفیئر کے لیے، جس پہ امپیچمنٹ کا خطرہ بھی تھا صدر ریگن کے خلاف۔ بہرحال جو یہاں پہ جو معاملہ ہے وہ ایک دفعہ پھر بات چیت شروع ہو گئی ہے، اور بات چیت انفیکٹ نیوکلیر ڈیل کے اوپر ہوئی ہے، عمان اس میں فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے، اسے کہا جا رہا ہے کہ انڈائریکٹ بات چیت ہے، اس پہ وائٹ ہاؤس نے کافی محتاط رویہ اختیار کیا ہوا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ کسی قسم کی ڈیل نہیں ہو رہی، البتہ انڈرسٹینڈنگ کی کا ایک سلسلہ جاری ہے، اور اس کی بنیادی وجہ کانگریس کے اندر مخالفت ہے، کیونکہ کانگریس یہ سمجھتا ہے کہ ایران جو ہے یوکرین کی وار میں رشیا کو ویپن کی ترسیل کر رہا ہے، لہٰذا کسی قسم کی ڈیل نہیں ہونی چاہیے۔ ہمیں معلوم ہونا چاہیے صدر اوباما کے وقت میں جو ڈیل ہوئی تھی وہ صدر ٹرمپ نے آ کے اس ڈیل کا خاتمہ کیا، اور اس کے بعد جیسے ہی جو بائیڈن صاحب تشریف لائے تو انہوں نے کوشش کی کہ اس ڈیل کو ریوائیو کیا جائے، لیکن وہ ناکام ہو گئے، چونکہ اب الیکشن 2024 میں ہے اور انہیں الیکشن کے لیے ایک مدعا چاہیے تاکہ کمپین کو ذرا وہ تیز کر سکیں، تو اس حوالے سے یہ ڈیل بڑی امپورٹنٹ ہے جو وہ کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن اسے انفارمل ڈیل کا نام دیا جا رہا ہے۔ لیکن اس میں جو یو ایس کے جو فارن پالیسی کے جو چیئرمین ہے، کمیٹی کے چیئرمین، انہوں نے ایک خط لکھا ہے جو بائیڈن صاحب کو، اور انہوں نے کہا ہے کہ کسی بھی قسم کی ڈیل ہو، چاہے وہ فارمل ہے انفارمل ہے، آپ کو کانگریس کے اندر وہ جمع کروانی ہوگی، اس میں بحث مباحثہ ہونا چاہیے۔ تو یہ ایک قسم کی مخالفت آپ کو نظر آتی ہے، اور پھر کانگریس میں ہمیں معلوم ہے کہ جو ریپبلکنز ہیں ان کی تعداد قدرے بہتر ہے ڈیموکریٹس کے مقابلے میں، تو لہٰذا ڈیل کو اپروول لینا کانگریس سے اتنا آسان نہیں ہوگا، لہٰذا انفارمل ڈیل رکھی جا رہی ہے۔ اب اس انفارمل ڈیل میں جو یو ایس کی ڈیمانڈز ہیں، اگر آپ انہیں دیکھیں، پہلی ڈیمانڈ تو ان کی یہ ہے کہ ایرانین جو یورینیم انریچمنٹ کا پروسیس ہے وہ 90 ڈگری تک نہ پہنچے، جس سے آپ ویپن بنا سکتے ہیں، نیوکلیر ویپن۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ ان یورینیم کا جو گریڈ ہے ایران کے انریچمنٹ کا وہ تقریباً 60% ہے، وہاں پہ ان کو پاس جاتے ہیں۔ اس حوالے سے اسرائیل کا موقف آپ کے سامنے ہے۔ دوسرا جو اہم ان کی ڈیمانڈ ہے کہ وہ ایران میں جو پکڑے ہوئے امریکی شہری ہیں، وہ جو ڈیٹینڈ ہیں ان کو آزاد کیا جائے اور امریکہ کے حوالے کیا جائے، اور اگر یہ ہو جاتا ہے تو انفیکٹ یہ صدر بائیڈن کے لیے بہت ایک پلس پوائنٹ ہوگا ان کے الیکشن کمپین کے حوالے سے۔ جب وہ آزاد کروا کے ان کے ساتھ گروپ فوٹو لیں گے تو میرا خیال میں کمپین کے اندر ایک آپ کو پاور نظر آئے گا۔ تیسرا جو ہے ایران کے اندر شام کے اندر جو امریکی جو کانٹریکٹرز ہیں ان کے اوپر جو ایرانی سپورٹڈ ملیشیاز کا جو اٹیک ہوتا ہے ان کو ختم کروانا چاہتے ہیں۔ اس کے بدلے میں ایران کو کیا ملے گا؟ ایران کی جو پہلی ڈیمانڈ ہے وہ یہ کہ جو ایران کے تیل کی ترسیل اور بیچنے کے اوپر جو سینکشنز ہیں ان کو اٹھایا جائے، اور دوسرا جو ان کا امپورٹنٹ ڈیمانڈ ہے کہ ان کے ایرانی جو اثاثے ہیں امریکہ کے اندر، منجمد اثاثے، انہیں دوبارہ ڈی فریز کیا جائے، انہیں اوپن کیا جائے، اور تیسرا ایرانی جو تیل کے جہاز ہیں انہیں سیز نہ کیا جائے۔ اس حوالے سے میں دو مثالیں آپ کے سامنے رکھ لیتا ہوں۔ ایران نے کافی عرصہ پہلے بجلی اور گیس سیل کی تھی عراق کو، اس مد میں تقریباً 2.76 بلین ڈالرز عراق نے دینے تھے ایران کو۔
سینکشنز کی وجہ سے نہیں دے پا رہے تھے. اب امریکنز نے تھوڑے سے سینکشنز اٹھائے اور وہ رقم جو ہے اس کی ادائیگی ہونا شروع ہوئی ہے. دوسرا اسی طرح سے ساؤتھ کوریا کے معاملے کے اندر بھی تقریباً $7 بلین ساؤتھ کورینز نے ایرانینز کو پے کرنا ہے، اور وہ بھی اس وقت معاملہ ٹیبل کے اوپر ہے. تو لہٰذا دنیا کے اندر یہ ڈیولپمنٹس جاری ہیں، اور انہی ڈیولپمنٹس کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں بھی اپنی خارجہ پالیسی کو مرتب کرنا ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی کافی. اگر آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہے تو آپ اسے لائک بھی کیجئے، شیئر بھی کیجئے، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اسے سبسکرائب کرنا بھی نہ بھولیے. اگلے ویلاگ میں ایک نئی ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.